السلام علیکم، خوش آمدید. عامل سجاد شاہ آج آپ کی خدمت میں زبردستی محبوب کے دل میں محبت ڈالنے کا سفلی منتر، جو کہ 100% گارنٹی والا عمل ہے. جو لوگ بھی عملیات کی دنیا سے تھک چکے ہیں، صرف اس عمل کو آزمائے کامیابی مل جائے گی. کسی کے دل میں آپ محبت ڈالنا چاہتے ہیں، کوئی ہو دنیا کا کوئی شخص ہو، وہ آپ سے محبت نہیں کرتا، لیکن آپ زبردستی اس کے دل میں محبت ڈال سکتے ہیں، زبردستی اس کو اپنے قابو میں کر سکتے ہیں. ایسا یہ سفلی منتر ہے. آسان عمل ہے لیکن پاورفل ہے. جو بھی عمل کرنے سے ڈرتے ہیں، یہ خوف آتا ہے، ایک بار اس عمل کو آزمائیں، کامیابی ملے گی. ہر جائز و ناجائز محبت کے لیے عمل ہے. ہر جائز و ناجائز کام کرے گا آپ کا محبوب، کیونکہ اس کے دل میں ایسی اس عمل سے محبت پیدا ہوگی کہ آپ خود بھی حیران ہو جائیں گے. آپ نے عمل تو چھوٹا سا کرنا ہے، لیکن یہ چھوٹا سا عمل ہی آپ کی زندگی میں رونق لائے گا، کیونکہ زندگی کی رونق محبت ہے، محبوب ہے. جس سے آپ محبت کرتے ہیں، اس کو اپنے دل میں قابو میں کرنا چاہتے ہیں، اس کو اپنے دل میں آپ تو لے آتے ہیں، لیکن آپ کا محبوب آپ کو انکار کرتا ہے، طرح طرح کے بہانے لگاتا ہے، بلو کرتا ہے، ملنا نہیں آتا یا رابطہ ختم کر دیتا ہے. تو اس عمل کے بعد لڑکا ہو، لڑکی ہو، آنٹی ہو، بھابھی، کون قابو نہیں آتا، یہ مجھے بتائیں. ہر شخص آپ کے محبت میں قابو آئے گا، آپ کو خود رابطہ کرے گا. بس ایک بار عمل آزمائے، سب کے دل میں محبت آئے گی. صرف ایک منتر کی طاقت سے محبوب آپ کے قابو میں ہوگا. عامل سجاد شاہ، واٹس ایپ نمبر بھی آپ کی سکرین پر. عمل کرنے میں کوئی مسئلہ، پریشانی ہو، محبت حاصل کرنا چاہتے ہیں، پسند کی شادی کرنا چاہتے ہیں، تو آپ عامل سجاد شاہ کے اس واٹس ایپ نمبر پہ رابطہ کر کے ان سے اپنا کوئی بھی جائز و ناجائز کام کروا سکتے ہیں. دن ٹائم کسی بھی ٹائم کریں، کوئی پابندی نہیں. اجازت عام ہے. البناش حابد فداہن البنا افتاح راش. جیسے منتر پڑھا ہے ویسے ہی آپ نے پڑھنا ہے. ایک ایک لفظ آپ کو پڑھ کر سنا دیا کرنا ہے. یہ کہ کسی بھی دن کسی بھی ٹائم آپ کا جو محبوب ہے، اس کا تصور دل میں رکھتے ہوئے 312 بار آپ نے اس منتر کی تعداد کو پڑھنا ہے. پھر آپ نے اپنے محبوب کے نام، اپنا نام، ان کی والدہ کا نام، محبوب کی اپنی والدہ کا نام، ایک سفید کاغذ پر، کالی پینسل یا کالی مارکر سے سفید کاغذ پر سب سے اوپر آپ نے اپنا، پھر ساتھ میں اپنی والدہ کا نام، پورا نام دینا ہے. پھر محبوب، محبوب کی والدہ کا پورا نام دے کر منتر کو دوبارہ سے 36 بار پڑھ کر اس سفید کاغذ پر پھونک مارنی ہے. سفید کاغذ کو فولڈ کر کے آپ نے اپنے پنکھے کے ساتھ لٹکا لینا ہے، پنکھے کو چلا دینا ہے، اس کے نیچے رات کے ٹائم سونا ہے. صبح تک محبوب جو ہوگا وہ آپ کے دروازے پر ہوگا، اگر قریب رہتا ہے. اگر دور رہتا ہے تو کال یا واٹس ایپ پہ رابطہ کر دے گا. جو لوگ خود عمل نہیں کر سکتے، ہم سے کروا سکتے ہیں، لیکن جو لوگ خود عمل کر سکتے ہیں، وہ ایک بار ضرور آزمائے، کامیابی ملے گی. ملتے ہیں نئی ویڈیو میں نئے عمل کے ساتھ. اللہ نے کہبان.